شرب دارن چاروں کا شمیر ہوس ڈاکٹر ایوب بلوچستان میں حاضر ہیں شمارا یہ سمائے کہ ماں ہر وقت یک نوکی سیگمنٹ میں بلوچستان میں حاضر بھائی مرچی اسپیشلی میں کر رہا جو سیگمنٹ اس سے ہم سرجری یک سرجن میں کر موجود ہیں آئی ہوتی ایکسپیرینس ہیں ڈاکٹر بیزن صاحب ماترا ویلکم کرنے ہوتی پروگرام میں شمار کوشش کرتا ڈاکٹر بیزن بلوچ صاحب جو اس سے سرجن بولان میڈیکل ہاسپٹل تو کا جو اس سے آئی ہوتی ایک ایکسپیرینس اسسٹنٹ پروفیسر ہیں وہ دا ڈاکٹر صاحب میں کوشش کرتا کہ ماں بھی ایک ٹائم عمان ابھی مسکتا ایک ٹیچنگ ہاسپٹل ہے ڈاکٹر صاحب بھی ہمودہ بیتا آؤدا بھی آئیے مطلب کنٹریبیوشن ہے ہمودہ بعض سے کار ہوں کو تک بیتی ایک مین ہاسپٹل کال ہاسپٹل کوشن تھی اہدا بعض وقت کار کو تھا انی واپس ہوتی بیک ٹو اوما ہوتی ملاقات کا اور ٹیچنگ ہاسپٹل بولان ہمودا جو ہستے وہ کار کن گئے ہاں مطلب بولان اس سے کہ ٹیچنگ ہاسپٹل مقصد دیکھیں کہ اسٹوڈنٹ بھی کہاں میڈیکل اسٹوڈنٹ وغیرہ اور ڈاکٹر صاحب ایز اے سی پی ایس پی تو کا ایز اے ٹیوٹر بھی ہستے ہیں مطلب ایگزامنر وغیرہ جو ہستے ہیں انی ہم کراچی ات کا تو ہم پروگرام کنڈکشن کانفرنس الگ ہمیں موقع ہے ماں ڈاکٹر صاحب ادھر اٹھین تھا ڈاکٹر صاحب اسے کہ مطلب وہ پروگرام شت کریں اور ماں شما بعض وقتہ کار بھی ادھر کوتا بیتا ہوں ماں نام اسکت تو کا جو اچھا ڈاکٹر صاحب مرچ کے انی کے لیٹس سرجری سے ات کر کم کے ہوتی مردوں کو شکل اٹھیں کہ یک یک نادرا ایک وائرس ہے میں کشب اور ابیت کا تو میں نے یہ کو شکل اٹھ ڈاکٹر صاحب بگوش کہ یہ جو کرونا وائرس ہیں یہ بیسکلی چی کجاچ ات کا چی میں مردوں بعض پریشان ہوں اور اسپیشلی میں ایمرجنسی لگتا کہہ رہا میں بارڈر سرا اور کشے ہمسائے گئے ملک کا رات کیس آئیڈینٹیفائی بھی تک اسی بارہ کو شک مار سرپد بھی کہیں چھی یہ بیسکلی کرونا وائرس بچار وائرس سے جند کستے ہیں اما کسان کسان چم ندستگیں جراثیمانی یک قسمی او یکی بیکٹیریا یکی وائرس ہاں یکی فنگس ہاں مختلف بیماری پیدا کرنتے اور وائرس آنی بابت ہے اوشن کی ای انسان سلے تو کر ہوتی ہیں عمود وطارہ تقسیم در تقسیم کن تو اما سل کے اما بنیادی انسان ڈانچے اما بنیاد بحث کے آئیے ختم کرتے وائرسانی بیماریاں چونکہ تو زان ایڈز وائرس زردو ہیپیٹائٹس بی ہیپیٹائٹس سی اور اما اڑکئی کچک کے اہم یک وائرس بیماری او دگان چ بعض بیماری استا سہرو کے ایم وائرس اچے بلے ای نوکے وائرس کے چائنا ہا دسمبر ماہ درگے جگ بو نوکے شکلو دروشم یا ایشیا مدنے طور سبی میں سجن دنیا ہشنگو تالان کو تا گو نو تازہ ترنگ اپن تو وسر پد کے دو سے روچے بلوچستان حکومت ہم ایمرجنسی نافذ کو تب ایران بارڈر سرا پر چکی ایران اوشن کے دوازدہ ایک اچھا یا گشتر مردم ای بیماریا گپتگن تو ہم آج کو تگن پر چکی چائنہ انچے ملکی کے دنیا مردم اودا وڑی نہ وڑی روان تین چیزی وان اگر ہوتے ہیں چیزی کاروبار بزنس اگر ہوتے ہیں تو ای اما صوبہ ہا یا اما علاقہ ہا کے یوہان یا یوہان کشن تی امود چکی استے ہیں اوڑی سرا یک فوڈ مارکیٹ یا چکی استے ہیں ایشی بندات بیتے ہیں سجن دنیا ایشی طور سبی میں شنگ تالان کو تک ای ڈاکٹر صاحب بولے تمہیں گپ کو یہ آیا یہ وائرس ہے یہ چوں کجا چے اسی چے ما روٹس کجا ما کجا چے درد کا چے یہ وائرس اچھتا ہے یہ ہوتی شیپ ہم بھی بدل کنا نا یہ چونہ یہ کشنت کے ساریا اسی کی کورونا کورونا لفظی معنی کی طرح مشن اما بادشاہ کے سرا تاج سرا کا کورونا لاتینی زبان و چی گریک زبان تو کا ہمیں تاج نام پر اسی شکل مطابق شرح نام اشدا دگی اچھا چو ہمیں سر تاج وڑے شیپ شیپ و شکل دروشم ایشی ہے تو یہ ات ایشی ساری ہے یک دو ٹائپ ساری ہے ہم 2012 ہم یک زانک بتا گشت کے کہ یہ کہتے ہیں سارس وائرس ہیں سیویئر ایکیوٹ ریسپائریٹری سنڈروم انگریزی سارس سے نام اشرا جانتے کہ شاہی ہم گیشتر شن تعلق ہوں ہمیں مرد میں نفس اور سا گر گئے سسٹم میں سرا متاثر کرتے ہیں نو یہ کہ نوکیں یہ نون زانک بتا یہ نوکیں شکل و دروشم ہیں وہ اشرا نہ علاج چیزیں ہستی نہ حساب کتاب ہستے ہیں او گیشتر و میڈیا تو زانے سوشل میڈیا دور ہیں واٹس اپ فیس بک دنیا تو کا یا ٹیلی ویژن شین تو کا بلائیں طور سبھی میں و شنگو تالان بوتے شی وجہ چے بلے آپ پیشے دور و شک یا زمانے گیا بلوچانی کلچر تو کا وادے کے یہ وڑی بیماری وبائی شکل دے مات کن گڑا مردمہ اسی کی علاج زانے چون کو تھا یا اسی اچھے بچے کے طریقے ہوتا کہ مردمہ نہیں مردمہ اتار چون آئیسولیٹ کو تھا چون اتارا الگ کو تھا اشتن کوہا
نو کو ہم یا سہولت نے اس طرح معلوم ہے پیش آ یا کٹ کو گرم پوک چکن پوکس وغیرہ یا یڈن چیز ات یا میزلز بوتا یا سہرو کا بوتا یا میت گیا یا دل لا پہ نادرو ہے گیشتر مزن بیماری ہم بوتا کہ مردمانا بازی صاحب شان کوشتا بیرام بوتا گا تو ای مردمان کی یک میت گیا جاگے اس کو تا کہ وڈی بیماری اس تک کوہ کوہ ان واسطہ کونار کولاڑو مطلب ہمیں بڑے چیز نو آ دور زمانے نہیں کہ نو یک مرد میں آئسولیٹ بھی کوہ بر ہوتے نو تو اسی واسطہ بعض انتظام ضرورت ہیں بعض گرودار ضرورت ہیں پر ایک چیز یار کہ علاج نہیں تو فوراً ساہ بند کا تو آئی واسطہ بعض بلاہیں پیمانہ یا چی بند بوجھ کھنک لوٹھی اچھا ڈاکٹر صاحب یہ تو کچھ تھا کہ مطلب تاج ڈول ہیں یا مطلب مائکروسکوپ مطلب بیچاری کے امین ہونا کہ ای سٹائل ہے بھلے مطلب جس نے لوٹا کہ آیا اس یہ بنیاد چو مطلب اس درخت کا چو اس یہ چھیا چھ درخت کا مطلب چھ چھ نمبر کا پیشن کہ انسان زندگی تو کا ورگ وردن و عادت تو یہ بڑی چیزاں نہیں بلائیں رولی بیتے انو کا بیچارہ اسلام تو شان الال وہ آرام ہے کہ اما کے چھ ہیں کنسپٹ ہیں یا راشونی ہیں اسی بلائیں یا کہ اہمیت ہستے نو ہست ہست مردم سرپد ہوتے گا اگر تو ایڈز بیماری ہے بیچارہ یا دیگان چی نادرائی کے خطرناک ان لائلہ جاں اسلام انچیں قانون بے دار تگا کہ آنی وجہ چی نادرائی دارک بوتے گا تو امی ڈولے ای شمی نادرائی چائنا ہمی وڑا پیدا کبو کہ آنچیں حرامی چیز وارا تو اسی مستری مثال ہمیں شنگ کہ چپچلے آپش کے شاں جوڑ کو تو وارتا امی مارکیٹ چپچل مرگی امی چمگادر گوشنتی مرغانی تو محدود چپچلے تو دگانچی مرغانی تو بھلے انسان تک نہیں اتکا بھلے یہ امی ڈولا انسان تک ات کمی ڈولا مطلب یہ شپچر جو سے چنی گندے مطلب وہ چیز نا مطلب گندی چیزاں ورن پرچا کی شانی ہوا اللہ وقت شانہ چیبکا ہدایت بدن کی چونے انسان مطلب ہے مار ورا گیا پیشی ورا گیا انچی چیز ورا تو یہ تو انسانی یا مچی انچی دور بلی شانہ ورچی برسی ورا نا ہمیں ورا کے وجہ چے کہ استے ای بیماری مرچی تھا جن دنیا واسطہ سردار تے جوڑ بوتا نما بھی پریشان میں کرو کا سب چلنا ہوا نا بلکہ بیماری انسان نو چے انسانن ٹرانسفر بو فیلڈ نہیں لوٹا کہ تو میں ایک سوشل میڈیا ایک چیز چاڑتا اسپیشلی تربتا بشانہ کی بستا اور بشانہ کی بستا اور حیران کہ یہ وائرس آ اس تو اسی باقاعدہ دگے کس طریقہ کار ہی ہستے ہیں تو سب ماں بھی ڈاکٹر ہے تو بھی ڈاکٹر ہے ماں تقریباً ڈنڈا بھی بات خراب کرتا یہ بشان کا چین چوں مرد وائرس بچے نہیں یوں کوئی مکس کے نہیں کہ شپا وارتے ہیں مچھر چیزیں یہ وہ ایک وائرس ہے من بھی ہمیں چیز اردیس تکت کہ مردوں میں شرائی لائٹ کو تکت کہ بھئی تربت باز انتظام بو گئے ہیں شکی گرودار وستہ ہو ڈپٹی کمشنر ہو اما اسپتال انتظامیہ ایک آئسولیشن وارڈ ہے جوڑ کو تھا آج سے تو یہ شرح کار ہے کہ ایک آئسولیشن وارڈ ہی بھی تھے بھلی عشر تانا آئسولیشن کار نہ کہاں پرچہ اسی کی مریض اور ابری کی کل لگ مطلب ایک پشان کے گوشنگ دے کسا نزلہ زکام ہے بڑا پیدا بھی گٹ درد کنتے ہیں تپ زیادہ بھی تھی سر درد بھی بھلے یہ ایک دم انچو کہ جہلا روتے ہیں پپانی دھوکا گڑا پپانی سسٹم ہمارا بالکل جام کرتے تو وہ دے کہ پپانی یا ساکشے کے نظام کے بدل بھی گڑا آئے گی واسطہ وینٹیلیٹر ضرورت بھی جی کہ آ سہولت واسطہ آئی سی او بوک ضروری ہے نو دومی دگا نوکے مرچی باز دگا ہم تو گب بلکہ اشکتا تو وانے گئے گندے گئے آگوشگان کی چیزی روشا تھا کہ اوزانگ نبی کی مرد ہمارے ایک اور ورس مانے ہمارے آگ میں حیران ہے کہ میں کہہ رہا اگر خدا نہ کرے یہ چیز اگر بی تو نظان ہے نظان ہے اور نہ میں کہہ رہا یہ سسٹم ہے جنرلی تو پاکستان میں کچھ لوٹے کہ یہ اگر بہ اتنے شیرا کو جا چیک اینڈ بیلنس بھی میں انچ کے بلائیں بارڈر انتے مختلف بارڈر اور دومی شے کے ایئرپورٹ ابھی اکلی ٹیمپریچر ابھی چار انتے میں اچھی مطلب طریقہ کار ہے کہ یہ اچھی نہ منا ائیڈنٹیفائی کرنا اکلی کہا کہ کسے تب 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 وہ کسیا بلکہ انچی تب کو لگو مردما انچنی نارمل ہی اس ہیں ائی ٹیمپریچر چارا ائی چرن کچھ کچھ ٹیمپریچر ہے واسطہ انچ کے تو یہ گپا ہے نا یک کو دو سے انچ
غلط نیوز هم شنگو تعالی متغت کہ بھی پنجگور ایک کیگو استی ڈی سی آر وت ایشی ہے تو پنجگور ڈی سی آر ایکسپلینیشن دی گو کہ دی بیماری نے استے ای نہیں ای ہم ایک طور سے مردوں ماوش ای چیز بھی ما طور سے کہ جی مطلب اگے کیگو کہ یہ کیا رہے تپ کو لگا کہ تا یہ تو روٹین چیز نہیں ہے اکثر بوت کنا او ضروری نہیں درائے مردوں میں بیماری چے بیمار اوشن کہ اما مردوں کیا بعض کمزور ہیں یا عمر زیادہ ہیں امیون سسٹم ان بعض کمزور ہیں تو آہانی گشتر کہتے ہیں جی بوگے خطرہ ہیں یا کسانی چوکانی بلے گپ پیشن پدا ہم اسی پارے سے علاج بہتر ہیں تو اسی واسطہ بائدے یہ بڑی چیز میں واسطہ سبق بے ماں یہ بڑی چیلنج پورا کو تنگا چائنا بڑے ملک کہ آئیے کہتے ہیں ودن ہفتہ کے تو کا بلا اسپتال جوڑ کو صرف اور صرف امی مریضان خاطرہ نو میں کر رہا بلوچستان آتے ہو گئے نا تو کوئٹہ ہم بزرگ کہ سرکاری سیٹ اپ تو کا تر آئی سی یو نہ رسی جی نا نیستے اچھا بازیں اما مریض کیا وینٹ سرا رہا مطلب مصنوعی طریقہ کے مشینیں سرا رہے ترا سا دم دیا گی آوڑے سسٹم منی خیال ہے یا کدو جاگہ پرائیویٹ ہستے بلے سرکاری حد یہ چیز نیستے ہیں وہ بعض افسوسناک چیزیں گورنمنٹ آر اسی طرح بعض توجہ دے لوٹی بائے دیں آئی سی یو بھی بیتی اگر اچھو خدا نہ خواستے ایوڑے آؤٹ بریک بھی ایوڑے وبائی شکل بھی تھیں تو مزہ نے ایک تباہی یہ کاری مشکل ہے یہ رہا اترا داشت بکنے تو کیونکہ آئی سی یو نیستے وینٹیلیٹر گورنمنٹ سیکٹر تو کو نیستے گوڑا یہ مزہ نے شہر میں مقام میں واسطہ کہ اچھ کے بلائیں سیٹ اپ اچھ کے یہ بجٹ ہستے ہیں یہ فنڈ ہستے ہیں بائے دیں اس طرح یہ وشے کچھ کہ کم سے کم اما جو منتخب نمائندہ ہیں جو ادارہ ہیں مستر ہیں سربراہ ہیں صوبہ وزیر اعلیٰ ہیں یا ہیلتھ منسٹر ہیں ہیلتھ سیکرٹری تھے بھائی یہ چیز سے توجہ بھی تھا کم سے کم میں کرا ایک آئی سی یو سسٹم ہے سیٹ اپ بھی خدا نہ کو واسطہ چنیا بھی اگر یہ نہیں کہہ رہے وائرس ہاتھ کا چنیا بھی واضح اچھے معاملات ہو گئے تھے آئی سی یو از بیسک چیز ہیں کہ ہستے ایک نادرائی ہے بیماری ہے چنیا ضرورت کا پیتے بائے دے اس طرح توجہ بھی دیں گورنمنٹ نے ایک بازنے شہری سیٹ اپ میں کیپٹل علاوہ ہر ڈسٹرکٹ وائز باقاعدہ ہاسپٹل تو آئی سی یو سسٹم بیگ لوٹی اور مختمت تقریباً ہر جا گیا سندھ یا پنجاب من کلا ہر ڈسٹرکٹ وائز ہاسپٹل تو پیشنٹ کے یہ بنیادی چیزیں آئی سی یو کہتے ہیں ڈسٹرکٹ لیول آن چوتھو شکی بھی بیتتے ہیں ہم ضروری ہیں پر چکی ارچی کی یہ ایکسیڈنٹ آنی کیس کہاں تھے یا چھ مریض سیریس بنتے ہیں اچانک بے ہوش بنتے ہیں وہ سات دم زور نہ کنا یا چھ آپریشن اچھے پدلاتے مریض آ رہا ہم آئی سی یو برا کے ضرورت بھی تھے اور دوم یہ کہ اچکے بلائیں مطلب بلوچستان کسان ہے نہیں یہ اچھے تو وزیر لسویلے اچھے ابا چھ بغیر دا کہ آپ آرڈر تو برو چاگی دال بندین بس نہیں ایریا تو بائے دیں ادا مختلف ہیں کم سے کم اگر ڈسٹرکٹ وائز نہ بھی ڈویژنل سطح سر بھی کم سے کم ہاسپٹل تو آئی سی یو بیگ ضروری ہے تو خیر ما رہا ہوں پر امید دیں کہ انشاءاللہ ما امید انو یہ بڑی چیزاں چھ مردوم تجربہ چھ سبق بزرگی بائے دے میں نمائندہ ہستا یا میں اما کے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ پالیسی سازو کے مردوما آئی یہ چیزیں سارا زیادہ غور بھی کرنا فکر بھی کرنا پتہ آئی سی یو اس کے جوڑ کرنے کا ہم فائدہ نہیں رکھ سکتا ٹیم بیگ لوٹی نا آئی سی یو واسطہ ترا ٹرینڈ ہے سٹاف لوٹی ترا ٹرینڈ ہے مردوم لوٹی انو میں کہہ رہا کہتے ہیں بلوچستان ایک مسترین کہتے ہیں کہ آئی سی یو ٹرینڈ ہے مردوں میں ڈاکٹر امجد ہستے پروفیسر ڈاکٹر امجد کیا بی ایم سی اے پروفیسر ہیں بائے دیں آئیے خدمات زورک بھی ماں آہرہ گوشک بھی بیتے ہیں آئیے طبیعت و مزاج مطابقہ آئیے مشورانی مطابقہ یہ اگر یہ چیز جھوٹ بھی آوت آگا خان ٹرینڈ مردوں میں ڈنہ بھی کار کتا بلے ای ڈولے مردوں میں کرا استم موجود ہم پدا ہم آہنی اما تجربہ تھا چھے فائدہ زورک نہ بیتے ہیں تو یہ افسوس ایک اپے وہ بائے دیں یہ چیز جوڑ بھی ہوتے مرچی یہ بڑے مصیبت نادرہ یہ کہ تو مردمانا اگر آئی سی یو ضرورت بھی تو ہاں کو جاہر کریں میں آمی سرپد میں کہ بائے دیں نی ری وزٹ کرنا تھے میں وہاں جو ذمہ دار ہیں مردمہ انشاءاللہ ان فیوچر میں آمی وشی سرپد میں آمی چیزہ رہا چیس کرنے من ترہ دیگے گپی گوشک لوٹنگ کے چائنا وڑے ملک کی چکا ویل ایکوپیڈ ہاسپٹل ہر چیز آنے کے راستے باوشن کے ہفتہ دو پنچ اشتاد ہزار ایک اچھا مردم کے استی بیماری اچھے متاثر ہوتا اور پدا انو یہ ہم گپ کو شگائیں کہ ایشیا کے استے دو ہزار اچھے گیش مردم یہ بیماری ہے بیران ہوتا مرتگا انہوں پدا کشو گرے تھی ملکانی تو کہا ہم ایشی امکان اومان اوت مانے تک کہ ادھا ہم دو مردم کے استے یا یقی کپی آنا ہم گپتگی ایران ہمیں نزدیک آئے ہمیں بارڈر آئے اگر ایران آئے یا سارے تو بلوچستان دو انہیں تو کوئی فرق نہیں اس تھے یہ وقت من نہ کچھ ہے یہ بارڈر آنی بند کرنے کا چھے بند بھی تھے پرچہ مختلف راہ ہاں چھے مردم کارا
پٹرول آنی گاڑی آ گا شن تو کبھی مردم آ گا دیگر طریقہ آ گا تو اس کنٹرول کرنے کے بعض مشکلیں اور معاشرہ بعض سیریس بزور ہیں رفتہ مارا کچھ بہ گئے ایک بریک کی گلچار رکا مارا ہو گیا ایک بریک کیا بریک کیا چرند ماں واپس پروگرام کنٹینیو کریں اسپیشلی ماں ہوتی اسپیسیفک سبجیکٹ واپس کھائیں ماں یہ کرونا وائرس سر ڈسکس ہمیں کا کو تکا کہ ای انی کے ہارٹ ایشو ایسے ہیں بعض مطلب تقریباً میں بارڈر سرا بھی کشے ہم سائے کے ملکن دو کئی وائرس ات کا راستہ آئے چلاتے بیرام بیتے ہوں مردم تو ہمیں والا ہے ماں ای ہوتی موضوع ایر کو تکا ڈاکٹر صاحب سبجیکٹ نہیں بولے ماں ہمیں والا کہ ایک اویرنیس سے واسطہ ماں ای کو تکا نہیں ماں یہ بریک کا چرن ہوتی سبجیکٹ سر رہیں ڈسکس کریں ایک بریک کی بریک کا چرن واپس دے بکائیں